من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له عبده ورسوله قال النبي صلى الله عليه وسلم أمرني بهن الله بالجاه وإنه فقد خرج رفقة الإسلام من عنقه إلا أن يراجع ومن دعوى بدعوى الجاهلية الإسلام زندہ ہوتا ہے ہر طرف بڑا ہوتا ہے کرتی رہے گی دیر شہادت حسین کی کرتی رہے گی Intimation to the Zamba Kaiser, intimation to the Zoom. زینب زور ہے میں یہاں گورنمنٹ بوائز مڈل اسکول میں پڑھتی ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پاپولر ٹریز ہیں ہمیں ان سے بہت ڈر لگتا ہے جب بھی کوئی ہوا یا طوفان آتا ہے تو ہمیں ڈر لگتا ہے ہم اپنے کلاس روم سے باہر جاتے ہیں اور گراؤنڈ میں بیٹھتے ہیں اس لیے تحصیلدار بی ڈی او صاحب سے گزارش ہے کہ ان کو کاٹ دیں تاکہ کوئی جان لیوا نقصان نہ ہو پہلے بھی ہم نے بی ڈی او صاحب سے تحصیلدار سے گزارش کی تھی ابھی کوئی حل نہیں آیا ان کو کاٹ دیں تاکہ کوئی جان لیوا نقصان حجام بہ چھس گورنمنٹ بوائز مڈل اسکول پہ اس گو کال یم پھسا چھ اس پت کہ یم چھ اس وری تنگ کرا یم تم سات ہوا چھ اس پین نیبر نیرن تس تم سات کہ یم یم پین اس پٹ ہز اس چھ وری مشکلات اس لیے یم یم چٹک جلد جلدی ہز سر پھسا سر ہز تہ چھ وچھت پھس اگز پھس اس پی اس اسکول پہ اس گو وری نقصان اس لیے یم چٹک جلد جلدی ہز سر اس اسکول میں بہت ساری مشکلات ہیں خاص کر جو ہمیں بہت بڑا ڈر لگتا ہے یہ جو پاپولر کے درخت ہیں یہاں سفید کے درخت ہیں یہ مسیدہ بھی ہو چکے ہیں اور کافی لمبے بھی ہیں تیز ہواؤں میں اکثر ان کا جھکاؤ بلڈنگ کی طرف ہوتا ہے جس سے ہمیں خطرہ لاحق ہوتا ہے اور اس بلڈنگ میں جو ہم پڑھائی کرتے ہیں یہ بچے ہمیں نکالنے پڑتے ہیں اس وقت اور یہاں ہم ایم ڈی ایم بھی بناتے ہیں کچن شیڈ ہے پچھلے سال یہاں ایک بڑا بید کا درخت کچن شیڈ پر گر گیا تو ہمیں پھر اس کا ٹین وغیرہ چینج کرنا پڑا بیچ بیچ میں ان کی جو ٹہنیاں ہیں بڑی بڑی ٹہنیاں ہیں یہ بھی ان پر گرتی ہیں اور اس سے آپ سر دیکھیے اتنا نقصان ہوا ہے کہ اس میں اس کی سیلنگ تک بھی آپ ٹپکتی ہے جو بارش گرتی ہے تو وہ ہمارے کمروں میں آپ جمع ہوتی ہے کیونکہ اس کا چھت تباہ ہو چکا ہے ہم نے بہت سا بار کوشش کی بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر صاحب سے بھی تحصیلدار جہانگیر سے بھی لیکن ہمیں کوئی آج تک اس کا ازالہ نہیں کیا گیا جس سے ہمیں بہت پریشانی ہو گئی ہے لہٰذا ہم آپ کی وسادت سے حکام سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر ان کو کاٹ دیا جائے تو بلڈنگ بھی محفوظ رہے گی اور انسانی جان بھی بچ جائے گی